إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. گزشتہ جمعہ ہم نے جانا کہ اسلام اور دیگر ادیان عالم کے درمیان جو بہت سی باتوں میں اور مختلف پہلوؤں سے فرق و تفاوت پایا جاتا ہے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اسلام کے علاوہ کسی بھی دین و مذہب میں اللہ اور بندے کے درمیان تعلق کے حوالے سے نہ ہی کوئی ٹھوس اور قابل فہم عقیدہ و نظریہ پایا جاتا ہے، اور نہ ہی کوئی باقاعدہ معتدل اور قابل عمل نظام موجود ہے. البتہ ایک انتہا پسندی ضرور ہے، یعنی ایک طرف کوئی جلسہ جلوس کر کے، کوئی رسم عبادت ادا کر کے وہ دین کے ساتھ اپنی عقیدت و محبت اور اظہار وابستگی سے فارغ ہو جاتے ہیں، اور دوسری طرف دوسری انتہا وہ عقیدہ وحدت الوجود، حلول اور وحدت الشہود اپنا کر اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کی ضرورت و اہمیت اور افادیت سے بے نیاز ہو جاتے ہیں کہ ان عقیدوں کے مطابق جب وہ خود اللہ تعالیٰ کا حصہ ٹھہرے تو پھر عبادت کس کی اور ذکر کس کا، جیسا کہ ابن عربی کا شعر ہے، الرب عبد والعبد رب یا لیت شعری من المکلف، کہ رب بندہ ہے اور بندہ رب ہے، اے کاش مجھے معلوم ہوتا کہ ان دونوں میں سے مکلف کون ہے، یعنی کس کو احکام دین کا پابند کیا گیا ہے اور پابند کرنے والا ان میں سے کون ہے. اور یہ عقیدہ یقیناً صریحاً کفری عقیدہ ہے. اس عقیدے کے مطابق نہ کسی عبادت کی ضرورت ہے، نہ فکر و ذکر و فکر کی ضرورت ہے، نہ کسی کے سامنے سجدہ ریز ہونے کی ضرورت ہے، نہ جنت کے شوق کی ضرورت ہے، اور نہ جہنم کے خوف کی ضرورت ہے. جب ہر طرف وہ خود ہی ہے تو پھر عبادت کس کی، عبادت کا کیا مطلب اور سجدے کا کیا مطلب؟ کیا اللہ تعالی معاذ اللہ خود اپنے آپ کو سجدہ کر رہا ہے؟ اسی طرح پھر جنت کی خواہش کا، اس کی شوق کا بھی کوئی مطلب نہیں رہتا. اسی طرح جہنم سے ڈرنے کا بھی کوئی معنی نہیں ہے. کیا معاذ اللہ اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو جہنم میں پھینکیں گے؟ اس طرح اس عقیدے کے یقیناً بہت سے بھیانک نتائج نکلتے ہیں.
یہ عقیدہ اصل میں عقیدہ تثلیث کی بدلی ہوئی شکل ہے، جو کہ مسیحیت کا بنیادی عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ، عیسیٰ علیہ السلام اور روح القدس تین نہیں بلکہ ایک ہے۔ اور اپنے اس عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے بڑی سطحی قسم کی مثالیں اور منطق پیش کرتے ہیں۔ کچھ ایسا ہی عقیدہ حسین بن منصور الحلاج کا تھا۔ وہ کہا کرتا تھا کہ انا الحق، کہ میں ہی ذات حق ہوں، چنانچہ اسی عقیدے کے جرم میں اسے پھانسی پر لٹکا دیا گیا۔ تو بات ہو رہی تھی کہ اسلام کے علاوہ دیگر ادیان عالم کے، جن میں تحریف شدہ ادیان سماویہ بھی شامل ہیں، اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان تعلق کے حوالے سے دو انتہاؤں پر پائے جاتے ہیں۔ یا تو کچھ رسوم عبادت ادا کر کے غافل ہو کر بیٹھ جاتے ہیں، یا پھر حلول وحدت الوجود اور وحدت الشہود کا عقیدہ اپنا کر عبادت سے، اللہ کے ذکر سے اور اس سے دعاؤں، التجاؤں اور فریادوں سے مکمل طور پر بے نیاز ہو جاتے ہیں۔ مگر اسلام اللہ اور بندے کے درمیان تعلق کو مسلسل اور دائم دیکھنا چاہتا ہے، اور مضبوط، بلند اور گہرا دیکھنا چاہتا ہے۔ چنانچہ اسلام میں اس بات کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے اور شدید اس کی ترغیب دی گئی ہے۔ بندے کا اپنے خالق و مالک اور اپنے محسن و منعم کے ساتھ تعلق کیوں ہونا چاہیے اور کیسا ہونا چاہیے، یہ ایک طویل موضوع ہے۔ آئندہ خطبات میں انشاءاللہ اس کا ذکر کرنے کی کوشش کریں گے، جاننے کی کوشش کریں گے۔ فی الحال جس موضوع پر بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ دین اسلام میں دیگر ادیان عالم کے برعکس عبادات میں ہرگز کوئی توقف اور انقطاع نہیں ہے، بلکہ تسلسل ہے، تواتر ہے، مداومت ہے اور مواظبت ہے۔ عبادات میں تسلسل اور مداومت کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے عبادات کی انواع و اقسام کو سمجھنا بھی ضروری ہے۔ عبادات کی مختلف پہلوؤں سے مختلف انواع و اقسام ہیں۔ وقت اور زمانے کے لحاظ سے اگر جاننا چاہیں کہ عبادت کی کس قسمیں ہیں تو وہ اس کی 6 قسمیں ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ایک عبادت ایسی ہے جو صرف زندگی میں ایک بار مطلوب ہے، اور ایک عبادت ایسی ہے جو سال میں ایک بار مطلوب ہے، اور ایک عبادت ایسی ہے جو ہر مہینے ایک بار مطلوب ہے، اور چوتھی عبادت ایسی ہے جو ہفتے میں ایک بار مطلوب ہے، اور ایک عبادت ایسی ہے جو ہر روز مطلوب ہے، اور ایک عبادت ایسی ہے جو ہر وقت مطلوب ہے۔ وہ عبادت جو زندگی میں صرف ایک بار مطلوب ہے وہ ہے کلمہ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ اسی طرح حج اور عمرہ وغیرہ وہ زندگی میں ایک بار مطلوب ہیں، اسی طرح دوسری اور عبادتیں بھی ہیں۔ اور جو عبادت سالانہ مطلوب ہے وہ عبادت کے ذرائع اور وسائل نے عبادت کی 4 قسموں، قولی، فعلی، قلبی اور مالی عبادات میں سے ایک یا ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، جیسے تکبیرات عید ہیں، نماز عیدین ہیں، زکوٰۃ ہے، رمضان المبارک کے روزے وغیرہ ہیں، اس طرح کی عبادت ہیں جو سال میں ایک بار مطلوب ہیں۔ اسی طرح ماہانہ عبادات بھی ہیں، جیسے ایام بیج کے روزے رکھنا، یعنی ہر قمری مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخ کے نفلی روزے رکھنا، یہ عبادت ہر مہینے مطلوب ہے۔ ایسے ہی چاند دیکھنے کی، چاند دیکھ کر دعا پڑھنا، یہ بھی ایک عبادت ہے، یہ بھی ہر مہینے مطلوب ہے۔ اور ہفتہ وار عبادت تو سب جانتے ہیں، بہت واضح ہے کہ نماز جمعہ کی ادائیگی،
اور جمعہ کا روز سورہ کاف کی تلاوت اور جمعہ کے روز کثرت سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنا، یہ عبادات ایسی ہیں جو ہر جمعہ مطلوب ہیں، ہر ہفتے مطلوب ہیں۔ اور یومیہ عبادت کے بارے میں سب جانتے ہیں کہ وہ نمازوں کی ادائیگی ہے، اس میں فرض نمازیں بھی ہیں، سنت بھی ہیں، نوافل بھی ہیں، اس میں صبح شام کے اذکار بھی ہیں، نمازوں کے بعد کے اذکار بھی ہیں، اور نمازوں سے متعلقات جو ہیں جیسے وضو کرنا، مسواک کرنا وغیرہ، تو یومیہ عبادات بھی کافی ہیں اور بہت سی عبادتیں ہیں جو ہر روز انسان سے مطلوب ہوتی ہیں۔ اب رہی آخری یا سب سے پہلی عبادت کہہ لیجیے، جو کہ سب سے اہم ہے مگر شاید اکثر لوگ اس سے واقف نہ ہوں، اور وہ عبادت ہے جو ہر آن، ہر وقت اور ہر لمحہ مطلوب ہے، شاید اکثر لوگ واقف نہ ہوں، اور وہ ہے عقیدہ و ایمان۔ کہ عقیدہ و ایمان ہر وقت اپنے اس عقیدے اور ایمان پر قائم رہنا لازمی اور ضروری ہے اور مطلوب ہے، کہ اگر کوئی شخص لمحہ بھر کے لیے بھی اپنے عقیدے اور ایمان سے نکل جاتا ہے تو گویا کہ اس کا سب کچھ ضائع ہو گیا، اور اگر اسی حالت پر اسے موت آ جاتی ہے تو اس کے تمام اعمال، تمام نیکیاں، تمام خوبیاں ساقط ہو جاتی ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ساقط ہو جاتی ہیں، اور وہ اپنا سب کچھ گاؤں بیٹھتا ہے اعوذ اللہ میں۔ چنانچہ اپنے عقیدہ و ایمان کو بچانے کے لیے ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق قائم رکھنا لازمی ضروری ہے، اور اسی کا حکم دیا گیا ہے جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت انا اول المسلمین، کہو میری نماز، میرے تمام مراسم عبودیت، میرا جینا اور میرا مرنا، سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس کا کوئی شریک نہیں ہے، اور اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے، اور سب سے پہلے سر تسلیم خم کرنے والا میں ہی ہوں۔ چنانچہ کچھ ایسی ہی صورتحال سے متعلق عملی کوششوں کے ساتھ ساتھ ہمیں دعائیں بھی سکھلائی گئی ہیں، جو اپنے خالق و مالک اللہ رب العزت کے ساتھ رابطے کی ایک شکل ہے، تعلق کی ایک شکل ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکثرت وہ دعائیں خود بھی فرمایا کرتے تھے، جیسے کہ ایک دعا ہے سب جانتے ہیں، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو الٹ پلٹ کرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر قائم رکھ، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنی طاعت پر، اور ایسے ہی یہ دعا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکثرت فرمایا کرتے تھے، اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی لنفسی طرفۃ عین اصلح لی شانی کلہ لا الہ الا انت، اللہ تیری رحمت کا امیدوار ہوں، فلا تکلنی لنفسی طرفۃ عین، مجھے میرے اپنے نفس کے حوالے اس کے سپرد نہ کرنا آنکھ جھپکنے کے برابر بھی، اصلح لی شانی کلہ لا الہ الا انت، اور میرے تمام معاملات خود ہی سوار دے، خود ہی صحیح کر درست کر دے، کہ تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے۔ تو بندے کا اپنے خالق و مالک کے ساتھ ہمہ وقت رابطہ اور تعلق لازمی ضروری ہے، اس کی دنیا کے لیے بھی اور اس کی آخرت کے لیے بھی، کہ اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق نہیں ہوگا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اس کا تعلق اپنے نفس کے ساتھ ہوگا، اس کا تعلق لوگوں کے ساتھ ہوگا، اور اس کا تعلق شیطان کے ساتھ ہوگا، اور جب انسان کا ان دونوں تینوں کے ساتھ تعلق ہوگا، اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق نہیں ہے تو انسان کا تعلق ان تینوں کے ساتھ تو لازمی ہوگا، تو پھر کیا ہوگا، پھر انسان اپنی قوت و طاقت پر ناز اور اپنے مال و دولت پر بھروسہ کرے گا، اپنی اہلیت اور قابلیت پر غرور،
اور اپنی صلاحیتوں پر اعتماد کرے گا، اپنے دوستوں اور اپنے ساتھیوں پر توکل کرے گا، اپنے رشتہ داروں اور اپنی جان پہچان والوں پر اترائے گا، اپنے ملازموں اور اپنے ماتحتوں پر فخر کرے گا، اپنے مریدوں اپنے کارکنوں پر تکیہ کرے گا، اور اپنے اقتدار پر بھروسہ کرتے ہوئے دوسروں کو اپنے بازو کے مسل دکھائے گا، اور اگر بالفرض جو کہ محال ہے ان ساری قباحتوں سے انسان بچ بھی جائے تو پھر شیطان سے ہرگز نہیں بچ سکتا۔ اور حقیقت یہ ہے جو کہ اٹل حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق منقطع کر کے کوئی شخص ہرگز کامیاب نہیں ہو سکتا، بلکہ یقیناً سراسر ناکام و نامراد ہوگا اور گھاٹے اور خسارے میں رہے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ کسی کو اپنی گھاٹے اور نفع اور نقصان کی پہچان سے اس میں فرق و تفاوت کرنے کی صلاحیت سے محروم ہونے کی بنا پر اسے یہ معلوم نہ ہو سکے کہ وہ نفع میں ہے یا نقصان میں ہے، یا اس نے نفع و نقصان کا اپنا ہی ایک معیار بنا رکھا ہو۔ یہ تو سب جانتے ہیں کہ شیطان شر رکھتا ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ سراسر شر ہی شر ہے۔ کم از کم کسی انسان کے ساتھ تو ہرگز وہ مخلص نہیں ہو سکتا، اس کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح بہت سے لوگ بھی ایسے ہیں جو شیطان نما ہوتے ہیں، ان میں بھی شر ہوتا ہے، اور پھر انسان کا اپنا نفس، اس کے اندر بھی یقیناً شر ہے، بلکہ نہ صرف یہ کہ اس کے اندر شر ہے بلکہ شر پر وہ بھاگتا ہے، اکساتا ہے، اس کا حکم دیتا ہے، جیسے کہ قرآن پاک میں ہے ان النفس لأمارۃ بالسوء الا ما رحم ربی، کہ نفس انسانی یقیناً برائی پر بدی پر ابھارتا اور اکساتا ہے الا یہ کہ میرے رب کی کسی پر رحمت ہو جائے۔ تو ان تینوں شخصیات کے شر سے بچنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے، اور وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم کرنا اور اس کی پناہ میں آنا۔ شیطان کے شر سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنے کا حکم ہے، بالخصوص قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب تم قرآن پاک کی تلاوت کرنے لگو تو شیطان رجیم سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو۔ اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، کہ جو لوگ ایمان لائے اور اللہ پر توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں، شیطان کا ان پر تسلط نہیں ہو سکتا۔ انما سلطانہ علی الذین یتولونہ والذین هم مشرکون، شیطان کا تسلط اور قبضہ ان لوگوں پر ہوتا ہے جو اسے اپنا دوست بنا لیتے ہیں، جو اسے اپنا رفیق بنا لیتے ہیں، اسے اپنا سرپرست بنا لیتے ہیں، اور جو اسے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں۔ شیطان کا صرف ان لوگوں پر تسلط ہوتا ہے، اور ایسے ہی دیگر متعدد آیات میں شیطان کے شر سے پناہ مانگنے کا حکم ہے۔ شیطان کے شر سے بچنے کی کوشش کرنا کتنا ضروری ہے اس کا تو آپ کو اندازہ ہوگا ہی، اس لیے کہ وہی ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ اسی نے ہمارے باپ کو جنت سے نکلوایا اور ساتھ ہمیں بھی، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہکانے اور بغلانے کی، شیطان کو اس چیز کی اجازت دے رکھی ہے، اس کی مہلت دے رکھی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے اسے جنت سے نکالا اور مردود قرار دیا اور قیامت تک اس پر اپنی لعنت نازل کرنے کی اسے وعید بھی سنائی، تو وہ شخص ایسا متکبر کہ اس نے پھر بھی اپنی غلطی کا اعتراف نہیں کیا، اللہ تعالیٰ سے معافی کی درخواست نہیں کی، اس سزا سے ڈرا نہیں ہے، اللہ کے سامنے جھکا نہیں ہے، بلکہ درخواست کی قال ربی فانذرنی الی یوم یبعثون، کہنے لگا کہ اللہ اگر معاملہ یہ ہے کہ تو نے مجھے یہ جنت سے نکال دیا، مردود قرار دیا، مجھ پر ہمیشہ کے لیے قیامت تک کے لیے قابل لعنت قرار دیا، تو پھر یہ ہے کہ مجھے تھوڑی سی مہلت دے دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے
اسے قیامت تک کی مہلت دے دی. اس پر جب اسے مہلت مل گئی تو اس نے اللہ تعالیٰ کے سامنے اللہ تعالیٰ کی عزت کی قسم کھاتے ہوئے انسان کو گمراہ کرنے کے اپنے عزم کا اظہار کیا. قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین الا عبادک منہم المخلصین. کہنے لگا اے میرے رب تیری عزت کی قسم, میں ان سارے انسانوں کو بہکاؤں گا, گمراہ کر دوں گا, کسی کو نہیں چھوڑوں گا. الا عبادک منہم المخلصین, صرف تیرے وہ بندے بچ جائیں گے جنہیں تو نے اپنے لیے خالص کر لیا ہے. اور ایک دوسرے مقام پر ہے کہ شیطان نے ذرا تفصیل سے اپنے اس منصوبے پر عمل درآمد کا اظہار کچھ یوں کیا. کہنے لگا لأقعدن لهم صراطك المستقیم, میں تیرے سیدھے راستے پر گھات میں بیٹھ جاؤں گا ان کے لیے, انسانوں کے لیے. ثم لآتینهم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم ومن شمائلہم ولا تجد اکثرهم شاکرین, اور میں ان کے آگے سے, ان کے پیچھے سے, ان کے دائیں سے اور ان کے بائیں سے, ہر طرف سے ان کو گھیر لوں گا. ولا تجد اکثرهم شاکرین, تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار, شکر کرنے والا نہیں پائے گا, میں ایسے ان کو گمراہ کروں گا. اسی طرح شیطان نما انسانوں سے بھی اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنے کا حکم ہے. جو وسوسے ڈالنے والا ہے, جو بار بار پلٹ کر آتا ہے اور لوگوں کے سینوں میں وسوسے ڈالتا ہے, من الجنۃ والناس, وہ وسوسے ڈالنے والا جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے, اس سے پناہ مانگنے کی ہمیں حکم ہے, دعا سکھلائی گئی ہے. ایسے ہی نفس انسانی بھی شر سے بھرا ہوا ہے, اس سے بھی اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنا ضروری ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں نفس سے کے شر سے پناہ مانگتے, ونعوذ باللہ من شرور انفسنا, کہ ہم اپنے نفسوں کے شر سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں. تو نفس کا شر ایک حقیقت ہے, وہ موجود ہے, اس سے اللہ کی پناہ مانگنا ضروری ہے. اب بتلائیے کہ شیطان جو اس قدر لیچڑ ہے, ضدی اور ہٹ دھرم ہے, گھٹیا اور سرکش ہے, متکبر اور متعصب ہے, ڈھیٹ ہے اور اپنے عزم و ارادے میں پختہ ہے اور مصمم ہے اور پکا دشمن ہے, کیا اس سے بچنے کا ارادہ نہیں ہے؟ کیا ہم اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دینا چاہتے ہیں؟ کیا ہم اپنے آپ کو اپنے نفس کے حوالے کر دینا چاہتے ہیں؟ اور کیا ہم اپنے آپ کو شیطان نما انسانوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دینا چاہتے ہیں؟ اللہ کی پناہ سے اور اس کے رحم و کرم سے ہم اتنے بے نیاز کیوں ہو گئے ہیں؟ یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء ربک رکبک. اے انسان, کس چیز نے تجھے اپنے رب کریم سے غرور میں اور دھوکے میں ڈال دیا ہے؟ وہ رب کریم جس نے تجھے پیدا کیا ہے اور پھر ٹھیک ٹھاک تجھے سنوارا ہے اور جس نے تجھے درست اور متناسب بنایا ہے, یہ شکل بھی اسی نے بنائی ہے, جسے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر دیر تک دیکھتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں, مگر جب شکر کی باری آتی ہے تو اسے منہ موڑ لیتے ہیں. اب کیا ہوا؟ مسجدیں خالی ہیں, ویران ہیں. رمضان کا مبارک مہینہ, جو اللہ کا قرب حاصل کرنے کا مہینہ تھا اور اس سے تعلق استوار کرنے اور اسے مضبوط بنانے کا مہینہ تھا, وہ ختم ہوتے ہی ایڑیوں کے بل لگ گئے. جانتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو کچھ تھا وہ سب بہروپ تھا, وقت گزاری کا ایک بہانہ تھا. اور شیطان جو ہمارے طرز زندگی سے خوب واقف ہے, وہ ہمارے ساتھ رہتا ہے, شب و روز سے واقف ہے کہ ہم دن کو, دوپہر کو, رات کو کیا کرتے ہیں. عید کی خبر سنتے ہی وہ آیا اور بازو پکڑ کر کہنے لگا, چل بس کر یہ بہروپ, عید کا چاند نظر آ گیا ہے, چل چاند رات منانے چلیں. اور ہم
سر جھکا کر خاموشی سے اس کے ساتھ چل دیے. اور پھر وہاں ان بھول بھلائیوں میں ایسے گم ہوئے کہ ہم نے پلٹ کر دیکھا نہیں, اور ہمیں کبھی ان جگہوں کی یاد نے بھی نہیں ستایا کہ جہاں مہینہ بھر بیٹھ کر ہم عبادت کرتے تھے, ذکر و اذکار کرتے تھے, تلاوت قرآن پاک کرتے تھے, اپنے لیے, اپنے فوت شدگان اعزاء و اقارب کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے. شیطان نے ہماری مہینہ بھر کی محنت پر پل بھر میں پانی پھیر دیا اور اس کا ستیہ ناس کر دیا اور پہلے ہی راؤنڈ میں ہمیں ناک آؤٹ کر دیا. ہم نے اپنے خالق و مالک اور اپنے رب کریم اور اپنے محسن و منعم حقیقی سے یکدم تعلق توڑ لیا اور یکسر رابطہ ختم کر دیا. وہ سب کچھ ہمارا بہروب تھا یا کچھ اور, یہ جاننے کی انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور ملنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.